यहाँ मसला सिर्फ एक टिकट का नहीं था। यहाँ असल में दो कहानियां चल रही हैं। एक उस सफ़र की जो वो खुद कर रही हैं और दूसरी उस सफ़र की जो उनके हस्बैंड नहीं कर रहे। और उनके हस्बैंड का साथ ना जाना कोई इतनी सिंपल बात नहीं है कि उसे क्वाइटली स्किप कर दिया जाए, जबकि उनको सारे डॉक्यूमेंट्स, सारे कार्ड्स भी मिल चुके हैं। पर्सनल रीजंस हर किसी के होते हैं और उनको रिस्पेक्ट भी करना चाहिए, लेकिन जब आप अपनी ज़िंदगी को पहले ही पब्लिक डायरी बना चुके हों, जब हर छोटी बड़ी बात ऑडियंस के साथ शेयर की जा रही हो, तो फिर कुछ खामोशियां भी सवाल बन जाती हैं और उन सवालों का जवाब देना भी उतना ही ज़रूरी होता है। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। फाइनली हमारी प्यारी बहन ने पाकिस्तान जाने का अनाउंस किया। अगले दिन फूड प्रेपरेशंस का व्लॉग लोगों के साथ शेयर किया और तीसरे व्लॉग में वो पाकिस्तान के लिए रवाना हो गई। पाकिस्तान जाना हर किसी के लिए नॉर्मल नहीं होता। कुछ लोगों के लिए ये सिर्फ ट्रैवल होता है और कुछ लोगों के लिए इमोशनली बहुत बड़ी बात होती है। एक लंबे इंतज़ार के बाद मिलने वाली खुशी रिलीफ होता है। इसलिए इस एक्साइटमेंट को मैं बिल्कुल निगेट नहीं कर रही, लेकिन साथ ही साथ ये भी नज़र आता है कि जब इस अनाउंसमेंट को 15 से 16 मिनट्स के डेडिकेटेड व्लॉग में कन्वर्ट किया जाता है, तो यहाँ सिर्फ फीलिंग्स नहीं, प्लानिंग भी शामिल होती है। और हमारी प्यारी बहन ने हमेशा इसी अप्रोच को फॉलो किया है। ऑडियंस के जेन्युइन सवालों का सीधा और लॉजिकल जवाब देने की बजाय फोकस इमोशंस पर रखा गया, क्योंकि जब ऑडियंस ज़्यादातर ख़वातीन हो तो फिर इमोशनल कनेक्शन नेचुरली ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। इसलिए क्लैरिटी की जगह फीलिंग्स डोमिनेट कर जाती हैं, एक्सप्लेनेशन की जगह एटमॉस्फेयर क्रिएट होता है। कभी लॉन्गिंग दिखा दी जाती है, कभी सेक्रीफाइस, कभी स्ट्रगल और कभी तड़प। और अगर आप थोड़ा सा गौर करें तो अब भी वही पैटर्न रिपीट हो रहा है। सवाल वहीं के वहीं हैं, लेकिन उनके जवाब लॉजिक से नहीं, प्रेजेंटेशन से मिल रहे हैं। ऑडियंस को समझाया कम जा रहा है, इमोशनली एंगेज ज़्यादा किया जा रहा है, और यहीं से कंटेंट एक सिंपल व्लॉग नहीं रहता, बल्कि एक थॉटफुली डिज़ाइन स्ट्रेटजी बन जाता है। 16 मिनट के व्लॉग में आपके साथ वही बात रिपीट की गई जो आप तकरीबन रोज़ाना उनके हर व्लॉग में सुनते आ रहे थे। मैं 2.5 साल से पाकिस्तान नहीं गई, मैं पाकिस्तान को बहुत मिस कर रही हूँ। इस्लामाबाद मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, मैं चाहे जहाँ चली जाऊँ मुझे इस्लामाबाद ही बहुत अच्छा लगता है। यानी उस व्लॉग में कोई भी नई बात नहीं थी। उसके बाद उन्होंने वहाँ पर की अपनी पूरी टिकट की डिस्कशन। एक तरफ कहा जा रहा है कि अपनों से मिलने की बहुत तड़प है, और दूसरी तरफ पूरा सेगमेंट टिकट की प्राइसेस, एयरलाइंस का कंपैरिजन, बर्लिन महंगा है, फ्रैंकफर्ट सस्ता है, फलाना सस्ता है, फलाना महंगा है, ये सब चल रहा था। अगर फोकस सिर्फ इमोशंस पर होता तो शायद ये डिटेल सेकेंडरी होती, लेकिन जब आप इतनी एनर्जी फेयर कंपैरिजन पर लगाते हैं तो ये चीज़ थोड़ी मिक्स्ड मैसेजिंग क्रिएट करती है। एक इमोशनल स्टोरी के बीच फाइनेंशियल कैलकुलेशंस का इतना हैवी एम्फेसिस कंटेंट को, यकीन करें, थोड़ा कमर्शियल और थोड़ा परफॉर्मेटिव बना देता है। ये बताता है कि यहाँ सिर्फ ट्रेवल नहीं, स्टोरी टेलिंग भी हो रही है। शायद वो ऑडियंस को ये बताना चाह रही थी कि देखो मैं कितनी रिसर्च करती हूँ, कितनी चीज़ें मैनेज करके मैं चलती हूँ। बिल्कुल, अगर फैमिली मेम्बर्स ज़्यादा हों तो लॉजिकली ये समझ आता है कि कौन सी एयरलाइन इकोनॉमिकल है और कौन सी एक्सपेंसिव। लेकिन यहाँ बात थोड़ी अलग है। जब सिर्फ एक ही बंदा जा रहा और वो भी इमोशनली इतना डेस्परेट हो अपनी फैमिली से मिलने के लिए, आफ्टर ईयर्स आई एम गोइंग टू मीट माई फैमिली, जिसको इस टाइम सिर्फ पाकिस्तान ही नज़र आ रहा है और ख़ुद के फाइनेंशियल इश्यूज़ भी नहीं हैं, जैसा कि वो कई दफ़ा बता चुकी हैं, तो फिर ये सब पब्लिक कंपैरिजन करना, सबके सामने स्प्रेडशीट स्टाइल एनालिसिस दिखाना थोड़ा ओवरकिल लगता है। ये दिखाता है कि फोकस इमोशन से ज़्यादा प्रेजेंटेशन और कंटेंट एंगेजमेंट पर है, ना कि रियल नेसेसिटी पर। उसके बाद शॉपिंग का एंगल। पहले कहा जाता रहा कि मैं गिफ्ट शो नहीं करती, मैं लोगों को क्या देती हूँ या लोग मुझे क्या देते हैं मैं उसको मीडिया पे नहीं दिखाती, मैं चीज़ों को प्राइवेट रखती हूँ। और अब अचानक डिटेल के साथ बताया जा रहा था कि भाई के लिए एयर फ्रायर लेकर जा रही हूँ, उसको बेकिंग का बहुत शौक है। ये भी एक सटल शिफ्ट है, यानी नैरेटिव कन्वीनियंस के हिसाब से बदल रहा है। जहाँ मिस्ट्री रखनी हो वहाँ प्राइवेसी, जहाँ इमोशनल बॉन्डिंग और जेनरोसिटी दिखानी हो वहाँ डिटेल्स। मतलब कोई तो ऐसी चीज़ हो जिसके ऊपर हमारी प्यारी बहन जो है वो एक ही अपना बयान रखें कि शुरू से आखिर तक हमें लगे कि हाँ, ये जो कहती थी ये आज भी वही करती हैं। ये अपनी मर्ज़ी से बयान बदलती हैं, अपनी मर्ज़ी से चीज़ों को दिखाती हैं और अपनी मर्ज़ी से उन्हीं चीज़ों को भी फिर बदल देती हैं। जब ये यूके में थी तो लोगों ने इनसे पूछा था आप पाकिस्तान क्यों नहीं जा रही, तो उन्होंने कहा था मैं तो जा सकती हूँ, हस्बैंड को छुट्टी नहीं मिल रही, इसलिए वो घर बाहर का खाना नहीं खाते, वो ऐसे नहीं कर सकते, वो वैसे नहीं कर सकते, मैं उनको अकेला नहीं छोड़ के जा सकती, बड़ी बड़ी बातें की थी। तो अब यहाँ पे क्या हो गया, हस्बैंड बड़े हो गए हैं, अब वो अकेले रह सकते हैं। एक जुमला कह दिया गया कि हस्बैंड नहीं जा रहे, मैं अकेली जा रही हूँ, कोई रीज़न, कोई एक्सप्लेनेशन, कोई कॉन्टेक्स्ट नहीं। अचानक ये शिफ्ट कैसे हो गया?
اچانک وہی ہسبینڈ جن کے بغیر رہنا مشکل بتایا جاتا تھا، اب ان کے بغیر پاکستان جانا پاسبل ہو گیا۔ یہ کانٹرڈکشن سمجھدار آڈینس کو بہت کچھ سوچنے پر مجبور کرتی ہے۔ یہاں سے ڈرامہ کریٹ نہیں ہوتا، یہاں سے کویسچنز کریٹ ہوتے ہیں، اور کویسچنز ہمیشہ سائلنس سے زیادہ پاورفل ہوتے ہیں۔ ہسبینڈ ساتھ نہیں جا رہے، مکسڈ فیلنگز آ رہی ہیں، خوش بھی ہیں، اداس بھی ہیں، لیکن رکیے، کیمرہ کس نے پکڑا ہوا ہے؟ اینگلز کون بنا رہا ہے؟ ہر ایک چیز کیپچر کون کر رہا ہے؟ اگر یہ واقعی اتنی اداس ہو رہی تھیں، ان کو مکسڈ فیلنگز آ رہی تھیں اور ان کا دل پھٹ رہا تھا، تو دھیان کیمرے کے فوکس اور فریم پر نہ ہوتا۔ گاڑی کی پچھلی سیٹ پر آنکھیں گھما کر لوگوں کو یہ بھی تو دکھانا تھا کہ میں اداس ہوں، اپنے ہسبینڈ کے بغیر جا رہی ہوں۔ اس کو کہتے ہیں ایموشنل بیٹنگ، آڈینس کی ہمدردی سمیٹنے کا بہت ہی سستا طریقہ۔ اگر تھوڑا سا خوش اپنے آپ کو دکھاتی تو پھر لوگ کیسے کہتے کہ ہاں آپ اپنے ہسبینڈ کو مس کر رہی ہیں۔ سو ولاگز کے لیے، کانٹینٹ کے لیے کبھی کبھی بیچاری وائف بننا ولاگنگ کا ایک بڑا ہی پرانا فارمولا ہے۔ باقی ان کے ولاگز دیکھیں تو اس میں صاف پتہ چل رہا ہے کہ ہسبینڈ اور اداسی دونوں برلن ہی رہ گئے۔ پاکستان جانے سے پہلے انہوں نے گھر کا کونا کونا چمکا دیا، انہوں نے باتھ روم کی ٹائلز چمکا دی، باتھ روم کا واش بیسن انہوں نے چمکا دیا۔ راتوں رات انہوں نے اپنا ہیئر کلر چینج کر لیا کیونکہ پہلے والا ان کو پسند نہیں تھا۔ انسان اپنی اپیئرنس پر کتنا خرچ کرتا ہے، ٹائم بھی اور پیسہ بھی، لیکن اگر تھوڑا سا وقت اور توجہ وہ ان چیزوں پر لگا لے جو چیزیں واقعی زندگی میں میٹر کرتی ہیں تو زیادہ ٹھیک رہتا ہے۔ ہر چیز کے ایتھکس ہوتے ہیں، ہر چیز کے کچھ مینرز ہوتے ہیں، اسی طرح ٹریول کرنے کے بھی کچھ ایتھکس ہوتے ہیں۔ اگر محترمہ رنگ تبدیل کرنے کی بجائے تھوڑے سے ان چیزوں کے بارے میں پڑھ لیتی نا تو ولاگز میں تھوڑی سی بہتری آ جاتی۔ جس طرح انہوں نے اپنے ٹریول ولاگز شیئر کیے ہیں، ایسے لگ رہا تھا سائیکل پر سفر کر رہی ہیں۔ ایک طرف تو بتا رہی ہیں کہ میں نے بزنس کلاس میں سفر کیا ہے، بڑی بہترین ایئر لائن میں سفر کیا ہے، لیکن جس طرح کی حرکتیں کر رہی تھیں، جس طرح کی باتیں کر رہی تھیں، اس سے تو ایسے ہی لگ رہا تھا کہ شاید جہاز بھی پہلی دفعہ ہی دیکھا ہے۔ بیسکلی ان کے لیے پرائیورٹی کیا ہے؟ تصویریں اچھی آنی چاہیے، سیلفیز اچھی آنی چاہیے، ولاگز اچھے بننے چاہیے، بالوں کا شیڈ پرفیکٹ آنا چاہیے، بال سٹریٹ صحیح طرح ہونے چاہیے، بھلے دنیا کی بہترین ایئر لائن کی سروس کا ہمیں ایس بھی نہ پتا ہو۔ یہ ہے ہماری ولاگنگ دنیا کا ایک تلخ حقیقت۔ بیوٹی اوور برینز، سٹائل اوور سبسٹنس۔ اپیئرنس پر ہزاروں روپے خرچ دیتے ہیں مگر ٹریول نالج زیرو ہے۔ اس کے بعد ٹریول سیریز شروع ہو جاتی ہیں، اور ٹریول سیریز کی پہلی ویڈیو کا تھم نیل محترمہ نے اپنی ایک نہیں، دو نہیں، پورے 5 امیجز لگائے ہوئے تھے۔ اس کا مقصد کیا تھا؟ کیا آڈینس اتنی بھلکڑ ہے کہ ایک فوٹو سے پہچان نہیں پائے گی؟ یا پھر میسج یہ ہے کہ سفر ایک ہے مگر میرے ششکے 5 ہیں؟ اس کو کہتے ہیں ایکسٹریم اوور فلیکسنگ۔ جب کانٹینٹ میں صحیح طرح کچھ دکھانے والا نہ ہو تو پھر ولاگرز اپنی ہی شکلوں سے تھم نیل بھر دیتے ہیں۔ اچھا جی، فلائٹ 1 گھنٹہ لیٹ ہوئی، جو کہ انٹرنیشنل ٹریول میں ایک بڑی معمولی بات ہے، مگر یہاں ایسے پیش کیا گیا جیسے کوئی قیامت آ گئی ہو۔ اور اس کے بعد محترمہ بن گئی فوڈ کرٹک۔ چکن ڈرائی تھا۔ ٹرکش ایئر لائنز دنیا کی بہترین ایئر لائنز میں سے ایک ہے۔ 35-40 ہزار فیٹ پر ٹیسٹ برڈز بدل ہی جاتے ہیں۔ ہماری پیاری بہن کو وہاں بھی پراپر چسکے چاہیے تھے، بجائے اس کے کہ وہ ایئرپورٹ کا آرکیٹیکچر، کوئی ٹرانزٹ پروسیس، کوئی ٹریول ٹرپس پر بات کرتی۔ ان کا پورا کرٹک ڈرائی چکن اور لفٹ بند ہونے پر ختم ہو گیا۔ اور یہ سمپلی یہ دکھاتا ہے کہ ان کا جرمنی کا ایکسپوجر صرف شاپنگ مالز اور گھر کی صفائی تک محدود ہے۔ ٹریول سینس نام کی کوئی چیز یہاں نظر ہی نہیں آئی۔ اس کے ساتھ ساتھ محترمہ نے لوگوں کو اپڈیٹ بھی کیا کہ میں نے ابھی واش روم بھی جانا ہے۔ کیا اب آڈینس کو فزیکل نیڈز کی اپڈیٹس بھی چاہیے؟ اس سے آپ لوگ اندازہ لگا لیں کہ انہوں نے واش روم جانے کو بھی بریکنگ نیوز بنا دیا۔ یہ دکھاتا ہے کہ ایکسپوجر کتنا لمیٹڈ ہے۔ تھرو آؤٹ اس ٹریول ولاگ میں آپ کو کیا باتیں انہوں نے سنائی، کیا باتیں بتائیں۔ میں شاپ پر چلی جاؤں، میں کچھ کھانے پینے کو دیکھ لوں، میں نے باتھ روم جانا ہے، میں تھک گئی ہوں، یہاں رش بہت ہے، مجھ سے چلا نہیں جا رہا، مجھ سے اٹھا نہیں جا رہا۔ اس کے علاوہ کوئی بات نہیں تھی کرنے کے لیے۔ چیزیں کیپچر پوری دنیا کر لیتی ہے۔ آپ یوٹیوب کھولیں، آپ کو بڑی خوبصورت چیزیں دیکھنے کو ملیں گی۔ صرف اس چیز سے متاثر نہ ہو جائے کریں کہ اس نے جہاز کی کھڑکی سے بیٹھ کر بڑی خوبصورت طریقے سے ویڈیو بنائی، یا اس نے ایئرپورٹ کی ایسی تصویر بنائی کہ واہ جی واہ بڑا حسین سب لگ رہا تھا۔ ان ساری چیزوں سے تو یوٹیوب بھرا پڑا ہے۔ یہ دیکھیں کہ جو انسان آپ کو ولاگ بنا رہا ہے، جو آپ کو ولاگ دکھا رہا ہے، وہ آپ کو کیا پیغام دے رہا ہے۔ وہ آپ کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ میں نے ابھی واش روم بھی جانا ہے۔
وہ آپ کو یہ پیغام دے رہا ہے، بار بار یہ بتا رہا ہے کہ میرے ہاتھ میں میرا لیپ ٹاپ بیگ بھی ہے. پوری دنیا جو ٹریول کرتی ہے ان کے ہاتھ میں ہی ہوتے ہیں یہ لیپ ٹاپ بیگ. ایسا لگ رہا تھا کہ مقصد سفر نہیں ہے، سفر کی ششکے بازی ہے. کیمرہ کا نیا کور آ گیا، بال سٹریٹ کر لیے، پاسپورٹ کو پنک کور میں رکھ لیا. یہ سب چیزیں ولاگس کو خوبصورت نہیں بناتی. یہ چیزیں یہ بتاتی ہیں کہ آپ کا ایکسپوجر کتنا لمیٹڈ ہے اور آپ چیزوں کو کتنا سطحی طور پہ چیزوں کو دیکھ رہے ہیں. انسان کو فیک فلیکس کلچر کا نمائندہ نہیں بننا چاہیے، جہاں پنک کور کو بہت بڑی ایک اچیومنٹ کے طور پہ دکھایا جا رہا ہوتا ہے، جہاں تھم نیل پر اس کی تصویر لگائی ہے، اور جہاں ایئر لائن کے بہترین سفر میں صرف ڈرائی چکن کی خامی نکالی جاتی ہے. میرا خیال ہے آڈینس کو چاہیے کہ وہ ایسے ولاگرز کو ریالٹی چیک دیں. فلیکس کرنا برا نہیں ہے، مگر اوور فلیکسنگ جب جھوٹ اور ڈسیپشن کی سرحد کو ٹچ کر لینا تو وہ پھر کرٹیسزم کی حقدار بنتی ہیں. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.